میٹروپولیٹن کارپوریشن کا تجاوزات کے خلاف آپریشن، بھاری سامان قبضہ میں لے کر تجاوزات مسمار کر دیں۔ ایڈمنسٹریٹر ڈاکٹر فرح مسعود کی ہدایت پر چیف آفیسر طارق پوریا کی سربراہی میں میٹروپولیٹن کارپوریشن، انکروچمنٹ افسران حاجی راشد، ملک شوکت، راجہ غلام عباس، ماہر رمضان اور بھاری نفری نے الگ صوبے واٹر سپلائی روڈ سے لے کر سالہ نمبر 16 تک تجاوزات کے خلاف آپریشن کیا۔ اس موقع پر بھاری مشینری استعمال کر کے پختہ تجاوزات مسمار کرنے کے ساتھ ساتھ تجاوزات کی زد میں آنے والا قیمتی سامان بھی بھاگ کے سرکار ضبط کر لیا گیا۔ اس موقع پر سی او طارق پوریا کا کہنا تھا کہ تجاوزات کے خلاف مرحلہ وار آپریشن جاری رہے گا۔